Don't forget to subscribe our channel and press the bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमें ये कहते हुए बहुत खुशी हो रही है कि अब हम एक और नया प्लेलिस्ट शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम हमने सिलेक्शंस ऑफ कुरान रखा हुआ है। इस प्लेलिस्ट में हम सिर्फ़ और सिर्फ कुरान की अहमियत, कुरान की फ़जीलत और कुरान के ही मुतलिक मालूमात पर क्लासेस देंगे और इस पर हम लेक्चर्स देंगे और इस पर हम आप लोगों को मालूमात फ़राहम करें जिससे आपको कुरान पढ़ने में, कुरान समझने में और कुरान पाक की तजवीद समझने में और उसको कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। आप इन हमारे लेसन्स को अच्छे तरीके से गौर से सुनिएगा और अगर किसी जगह हमने कोई गलती की होगी तो बराए मेहरबानी करके आप हमें लिख लीजिए, हम उस गलती को सही कर लेंगे ताकि आगे के लिए वो गलती ना रहे, आगे के लोगों के लिए और स्टूडेंट्स के लिए वो फ़ायदेमंद रहे और उसमें भी आपका अजर होगा। अल्लाह ताला हमें सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। तो आज हम कुरान करीम की तदवीन और इसकी हिफाजत के बारे में पढ़ेंगे। इंग्लिश में हम कंपाइलेशन ऑफ कुरान एंड इट इज़ प्रोटेक्शन फ्रॉम एनी करप्शन। जैसा कि आपको मालूम है कुरान शरीफ 23 सालों में नाजिल होता रहा और इब्तिदाई 23 साल तक ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात कुरान का अख्ज़ का ज़रिया थी। अपने बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ अजीज़ तरीन असहाब को नामज़द कर दिया कि उनसे तुम कुरान सीखना। ये ऐसे बुलंद मर्तबा सहाबी असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से थे जिन्होंने निहायत ही बेहतरीन अंदाज और सौतियात का लिहाज करने के साथ पूरे कुरान को अपने सीना में हिफ्ज़ महफूज कर लिया था। सौतियात का मतलब जो तजवीद के माहिर थे कि अल्फाज को किस तरह से बयान किया जाए, अल्फाज को किस तरह से पढ़ा जाए, ज़बान से गहरी वाक़फ़ियत और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलसल सोहबत की वजह से इस काबिल हो गए थे कि मुस्तनद तौर पर कुरान की तालीम दे सके। खलीफा सानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में एक शख्स कोफा से मदीना आया। गुफ्तगू के दौरान उसने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि कोफा में एक शख्स याद से कुरान पढ़ता है। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गज़बनाक हो गए, मगर जब मालूम हुआ कि वो बुज़ुर्ग हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खामोश हो गए। इसकी वजह यही थी कि अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इजाज़त याफ्ता थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन कारियों में से चंद नुमाया अफराद ये थे: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े कारियों में से थे, हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सालिम अबी हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये ऐसे बुलंद तरीन सहाबा थे जो कुरान के मशहूर यानी कारी थे, जो कुरान पढ़ना जानते थे, जो इसके क़वाइद और ज़वाबित को जानते थे, सीखा था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। मगर ये इजाज़त याफ्ता अफराद हमेशा नहीं रह सकते थे। यह अंदेशा बहरहाल था कि किसी वक्त ऐसे तमाम लोग चले जाए और कुरान दूसरे लोगों के हाथों में जाकर इख्तलाफ का शिकार हो जाए। जंग यमामा 12 हिजरी में हुआ था के बारे में खबर आई कि कसरत से मुसलमान कत्ल हो गए। हज़रत उमर खलीफा अव्वल अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए और कहा कि अब कुरान की हिफाजत की इसके सिवा और कोई सूरत नहीं है कि इसको तहरीरी तौर पर बाज़ाब्ता मुदवन कर दिया जाए। इस मौके पर रिवायत में ये अल्फाज आते हैं, आप देख सकते हैं जो कुछ यहाँ पर अरबी में लिखा हुआ है। जब सालिम अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कत्ल हुए यानी वो शहीद हुए तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला को ख़तरा लाक हुआ कि कुरान पाक ज़ाया ना हो जाए। वो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए। यमामा के जंग में तकरीबन 700 सहाबा शहीद हुए थे, यानी उनको कत्ल किया गया था। मगर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ज़िहाब कुरान यानी कुरान जाने का, कुरान का ख़दशा, ये डर ना रहा कि अब कुरान पाक को कैसे उसकी हिफाजत कैसे की जाए। उसका यह ख़तरा हज़रत सालिम रज़ी अल्लाह की मौत की वजह से
ہوا، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ان چند مخصوص صحابہ میں سے تھے جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تعلیم کی اجازت دی تھی۔ جیسا کہ ثابت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے اترتے ہی اس کو فوراً لکھوا دیا کرتے تھے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتاتے تھے کہ یہ آیت لکھے، یہ آیت نازل ہوئی ہے، اس کو ایسے لکھتے ہیں۔ یہ سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ نازل شدہ آیات کو لکھانے کے بعد اس کو پڑھوا کر سنتے، یعنی کہ آپ سنتے تھے کہ صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے کیا لکھا ہے۔ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان، اگر کوئی جز لکھنے سے چھوٹ جاتا تو اس کو درست کراتے، اور جب یہ سب کام پورا ہو جاتا تب اشاعت عام کا حکم دیا جاتا، اور کاتبان وہی وہ جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو لکھواتے تھے ان کی تعداد 42 تک شمار کی گئی ہے۔ حضرت حنظلہ ابن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ تمام کاتبوں کے خلیفہ تھے، یعنی ان کو حکم تھا کہ وہ ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں موجود رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اہتمام کا نتیجہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو کثرت سے لوگوں کے پاس قرآن کے اجزاء لکھے ہوئے موجود تھے۔ ایک تعداد ان لوگوں کی تھی جن کے پاس مکمل قرآن اپنی اصل ترتیب کے ساتھ جمع شدہ موجود تھا۔ ان میں سے 4 خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو 4 آدمیوں کے پاس مکمل قرآن تحریری طور پر موجود تھا: ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قرآن مکمل طور پر لکھا ہوا عہد نبوت میں موجود تھا، البتہ کتابی شکل میں ایک جگہ کتاب کی شکل میں موجود نہیں تھا۔ کستلانی شارح بخاری کے حوالے سے الکتانی نے نقل کیا ہے قرآن شریف کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی لکھا جا چکا تھا، البتہ ایک جگہ تمام صورتوں کو جمع نہیں کیا گیا تھا۔ ابو بکر کے حکم سے جامع زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جگہ سب صورتوں کو جمع کیا اور ایک دھاگے سے سب کی شیرازہ بندی کی۔ قرآن پاک کی کتابت 3 مراحل سے گزری ہے: کتابت، تالیف، جمع و تدوین۔ پہلے مرحلے میں کوئی آیت یا سورہ اترتے ہی اس کو کسی ٹکڑے پر لکھ لیا جاتا تھا۔ اس سلسلے میں حسب ذیل چیزوں کے نام یہ آئے ہیں۔ آپ انشاءاللہ جب اس کو پڑھیں گے دیکھیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ سمجھ آئیں گی۔ کبھی وہ چمڑے کے ٹکڑوں پر لکھا ہوا ہوتا تھا، پتھر کے سفید پتلی تختیاں ہوا کرتی تھی، اونٹ کے موڑے ہوئے کی گول ہڈی ہوا کرتی تھی، کھجور کی شاخ کی جڑ کا کشادہ حصہ۔ یہ ساری چیزیں انشاءاللہ جب آپ دوسری کتابوں میں آگے پڑھتے جائیں گے یہ چیزیں آپ کو سمجھ آتے جائیں گی انشاءاللہ۔ دوسرے مرحلے کے عمل کو حدیث میں تالیف سے تعبیر کیا گیا ہے۔ گویا اولا ہر آیت نازل ہوتی ہی لکھ لی جاتی تھی، پھر جب سورہ مکمل ہو جاتی تو پوری سورہ کو مرتب شکل میں یعنی ایک ریکا چمڑے پر لکھتے تھے۔ اس قسم کے مؤلفہ قرآن مکمل یا غیر مکمل دور نبوت ہی میں کثرت سے لوگوں کے پاس یعنی ہو چکے تھے، یعنی ان کے پاس موجود تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کے مشہور واقعہ میں ہے کہ بہن کو زدکوب کرنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ کتاب مجھے دکھاؤ جو ابھی تم پڑھ رہے تھے۔ یہ واقعہ تو ہمیں بہت اچھی طریقے سے یاد ہے اور سب کو یاد ہوگا کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس ارادے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تھے، لیکن جب وہ پھر واقعہ جب آپ کو معلوم ہوگا گھر چلے جاتے ہیں تو وہاں پر دیکھتے ہیں کہ ان کی بہن قرآن پاک پڑھتی ہیں، تو یہ اسی واقعہ کی طرف اشارہ ہے۔ بہن نے جواب دیا ناپاکی کے ساتھ تم اس کو چھو نہیں سکتے۔ پھر آپ نے غسل کیا اور ان کی بہن نے کتاب انہیں دی، یعنی اس سے یہ ثابت ہوا کہ اس زمانے میں بھی کچھ ان کے پاس لکھا ہوا تھا۔ تیسرے مرحلے کے کام کو جمع سے تعبیر کیا گیا ہے، یعنی پورے قرآن کو ایک جلد میں لکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن مختلف رسالوں اور کتابوں کی شکل میں تھا۔ تمام صورتوں کو ایک ہی تختی
اور سائز کے اوراق پر لکھوا کر ایک ہی جلد میں مجلد کرنے کا طریقہ آپ کے عہد میں رائج نہ تھا۔ بخاری کی ایک اور روایت کے مطابق صرف 4 صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہوں نے پورے قرآن کو آپ کے عہد میں مجموعی شکل میں تیار کر لیا تھا، تاہم ان کی حیثیت نجی مجموعی کی تھی۔ محمد بن کعب القرظی کے حوالے سے کنز العمال میں جو روایت ہے اس کے مطابق ایسے جامعین قرآن کی تعداد 5 تھی: معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبادہ بن الصامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کام کیا وہ یہی تھا کہ انہوں نے ریاستی انتظام کے تحت تمام صورتوں کو ایک ہی تختی اور سائز پر لکھوا کر مجلد کر دیا۔ امام مالک ابن شہاب زہری سے اور شہاب زہری عبداللہ بن عمر کے صاحبزادے سالم کے حوالے سے یہ روایت نقل کرتے ہیں کہ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے القراطیس پر ابو بکر کے حکم سے قرآن کی کل صورتوں کو لکھا تھا۔ بعض محققین نے یہ خیال ظاہر کیا ہے کہ ایک ہی تختی کے اوراق جب بنائے جاتے تھے تو ان کو قراطیس کہتے ہیں۔ ایک سائز کے اوراق پر لکھے ہونے کی وجہ سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت کے مرتب کردہ اس نسخے کو ربیع کہتے تھے، یعنی اتقان جلد صفحہ۔ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ، اگر ہمیں کہیں جگہ غلطی کی ہوگی یا پڑھنے میں غلطی ہوئی ہوگی تو آپ اس کو صحیح کر سکتے ہیں اور ہمیں بتا سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں مصر، عراق، شام اور یمن وغیرہ میں قرآن کے 1 لاکھ سے زیادہ نسخے موجود تھے۔ بعد کے زمانے میں لکھا ہوا قرآن ہی لوگوں کے لیے قرآن کو سیکھنے کا ذریعہ بن سکتا تھا، تاہم ایک خطرہ اب بھی تھا۔ مقدس کتاب میں انتہائی معمولی فرق بھی زبردست اختلاف کا سبب بن جاتا ہے، اس لیے یہ اندیشہ تھا کہ مختلف لوگ اگر اپنے طور طریقے قرآن لکھے تو کتابت اور قرأت کا فرق مسلمانوں کے اندر زبردست اختلاف کھڑا کر دے گا اور اس کو ختم کرنے کی کوئی سبیل باقی نہ رہے گی۔ مثلا سورہ فاتحہ میں ایک ہی لفظ کو محض اور ادائیگی کے فرق سے کوئی مالک یوم الدین لکھتا، کوئی ملک یوم الدین اور کوئی ملیک یوم الدین۔ پھر جیسے جیسے زمانہ گزرتا گیا طرز تحریر اور رسم الخط کا فرق نئے اختلافات پیدا کرتا چلا گیا۔ اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طے کیا کہ سرکاری اہتمام میں قرآن کا ایک مستند نسخہ لکھوا دیا جائے اور اختلاف قرأت کے امکان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے۔ اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین نے کس طرح سے ہر ایک چیز کو باریکی سے دیکھا تاکہ آئندہ آنے والے لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہ ہو، اختلاف نہ ہو۔ اب یہ ہماری ذمہ داری، اب یہ ہم پر حق ہے کہ ہم قرآن پاک کو کس طرح سے پڑھیں، کس طرح سے سمجھیں اور کس طرح سے ہم سمجھ کر پڑھ کر دوسرے اپنی اولاد کو اس کو سمجھائیں۔ اس کے لیے زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ موضوع شخص تھے، کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب سیکرٹری تھے۔ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں عرصے اخیرہ میں شامل تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست پورے قرآن کو 90 ترتیب کے ساتھ سنا تھا۔ ان کو پورا قرآن مکمل طور پر یاد تھا اور اس کے ساتھ پورا قرآن مرتب طور پر لکھا ہوا بھی ان کے پاس موجود تھا۔ خلیفہ اول نے ان کو حکم دیا کہ تم قرآن پاک کو جمع کر دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد میں اعلان کر دیا کہ جس کے پاس قرآن کا کوئی ٹکڑا موجود ہو وہ لے آئے اور زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کرے۔ خلیفہ اول کے زمانے میں قرآن کاغذ، چمڑے، پتھر اور کھجور کی چھال وغیرہ پر لکھا ہوا تو موجود تھا اور بہت سے لوگوں کے سینوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر مرتب طور پر بھی محفوظ تھا، مگر وہ ایک کتاب کی شکل میں جمع نہیں ہوا تھا۔ خلیفہ اول نے حکم دیا کہ اس کو ایک کتاب کی صورت میں یکجا جمع کر دو، ایک ساتھ ایک کتاب میں اس کو لکھوا دیا جائے۔
अहद सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में जमा कुरान का मतलब ये नहीं है कि इससे पहले कुरान जमा न था और आपके ज़माने खिलाफत में इसको जमा किया गया। कुरान इससे पहले भी मुकम्मल तौर पर जमा था। अरसा आखिरा में मुतअद्दिद सहाबा को शामिल करके आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसको तस्दीक व तौसीक भी फरमा दी थी। जमा कुरान का ये एहतमाम सिर्फ इसलिए हुआ कि मामूली इम्कानी फ़रूक को भी बाकी न रहने दिया जाए जो हाफिज़ा या किताबत में फ़र्क की वजह से हो सकते थे। मिसाल के तौर पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने ज़ैद बिन साबित को ये आयत सुनाई। इंशाल्लाह जब आप मज़ीद इसमें तहक़ीक़ करेंगे, आप मज़ीद इसमें कुछ औराक और कुछ किताबें पढ़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह इसमें इस सब्जेक्ट के मुतलिक, इस मौजू के मुतलिक और ज़्यादा मालूमात फ़राहम होगी इंशाल्लाह। तो जब उन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह को ये आयत सुनाई, मिनल मुहाजिरीन वल अंसार अल्लज़ीना तबिऊहुम बिइहसान, तो तौबा की ये आयत है। तो ज़ैद ने कहा मुझे तो ये आयत जिस तरह याद है इसमें अंसार और अल्लज़ीना के दरमियान एक वाव भी है। चनाचे तहक़ीक़ शुरू हुई, बिल आखिर मुख्तलिफ लोगों को गवाहों से ये साबित हुआ कि ज़ैद की राय सही थी। चनाचे मुसहफ़ में आयत को वाव के साथ लिखा गया। अब आप देख सकते हैं, जान सकते हैं कि सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने किस तरह से कुरान को अपने सीनों में याद किया हुआ था, किस तरह से वो छोटी सी बात, छोटे से लफ्ज़ या ज़बर ज़ेर को अपनी जानों से ज़्यादा अहमियत देते थे। तो यही वो नतीजा है, यही आज वो देख रहे हैं, समरा है, फल है कि कुरान पाक हदीस शरीफा हमारे सामने मौजूद है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब पूरा कुरान मुरतब कर लिया तो उनके मुसहफ़ के अलावा जितने भी मुख्तलिफ अज्जा इकट्ठा हुए थे इन सब को जलाकर ख़त्म कर दिया गया। यानी फिर कहा कि नहीं, अब सिर्फ एक मुसहफ़ या एक मुजल्लद, एक किताब को रख दिया जाएगा। यह मुजल्लद मुसहफ़ खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास रख दिया गया। आपकी वफ़ात के बाद वो खलीफा सानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास रहा। फिर आपकी वफ़ात के बाद वो हफ्सा बिन्त उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास महफूज रहा। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला की खिलाफत का ज़माना आया तो इस्लाम बहुत फैल चुका था और मुसलमानों की तादाद बहुत बढ़ गई थी। उस वक्त मुख्तलिफ इलाकों से मुसलमानों के लिए कुरान सीखने का ज़रिया वो सहाबा थे जो मदीना से निकल कर ममालिक इस्लामिया में हर तरफ से फैल गए थे। मसलन अहले शाम में अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कुरान सीखते थे, अहले कोफा अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, और अहले अराक अबू मूसा अशअरी से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कुरान सीखते थे। ताहम इख्तलाफ लहजा और इख्तलाफ किताबत की वजह से दोबारा लोगों में कुरान के बारे में इख्तलाफात होने लगे, हत्ता कि एक दूसरे को काफिर कहने लगे। ये आप इंशाल्लाह पढ़ सकते हैं, आगे इस पर आप तहक़ीक़ कर सकते हैं। इब्न अबी दाऊद ने किताबुल मसाहिफ में यजीद बिन मुआविया नक़ई से नकल किया है कि वलीद बिन उक़बा के ज़माने में एक बार वो कोफा की मस्जिद में थे। हुज़ैफ़ा बिन अल यमाम ने भी उस वक्त मस्जिद में मौजूद थे। मस्जिद में एक हल्का कुरान के ज़िक्र में मशगूल था। एक शख्स ने कोई आयत तिलावत की और कहा करा तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला, दूसरे ने इसी आयत को किसी और ढंग से पढ़ा और कहा करा तो अबी मूसा अल अशअरी। हज़रत हुज़ैफ़ा ये सुनकर गज़बनाक हो गए। उन्होंने खड़े होकर एक मुख्तसर तकरीर की और फरमाया जिसका तर्जमा ये है, तुमसे पहले जो लोग थे उन्होंने इसी तरह इख्तिलाफ किया। खुदा की कसम मैं सवार होकर अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास जाऊँगा। अमारा बिन औज़यह की रिवायत के मुताबिक हुज़ैफ़ा बिन अल यमान वापस आए। वो एक फ़ौजी ऑफिसर थे और उस वक्त आर्मीनिया में अहले शाम से और अज़रबैजान में अहले इराक़ से जंग करके लौटे थे। वो मदीना पहुँचे तो अपने मकान यानी जाने के बजाय सीधे खलीफा सालिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए और कहा, लोगों को संभालिए क़ब्ल इसके कि लोग किताबुल्लाह के बारे में इख्तिलाफ में पड़ जाए जिस तरह यहूद व नसारा इख्तिलाफ।
حضرت عثمان کے زمانے میں ایسی آبادیاں اسلام میں داخل ہو گئی جن کی مادری زبان عربی نہ تھی. عربی الفاظ و حروف کے صحیح تلفظ کی قدرت ظاہر ہے ان میں نہیں ہو سکتی تھی. خود عرب کے مختلف قبائل کے لہجے الگ الگ تھے. ان سے قراءت قرآن میں اختلاف پیدا ہوا. نتیجتاً نقل و تحریر میں بھی اختلاف شروع ہو گیا. ابن قتیبہ نے لکھا ہے کہ قبیلہ بنی حذیل حتیٰ کو عطا پڑھتا تھا. یعنی اس کے بعد آپ جب انشاءاللہ عربی تاریخ پڑھیں گے, لہجات پڑھیں گے, تو آپ کو یہ بات اچھی طریقے سے سمجھ آئے گی کہ عرب میں کس طرح سے عربوں میں یعنی مختلف لہجات تھے, ان میں کس طرح سے اختلافات تھے. مصر میں جو لہجہ تھا وہ سعودی عربیہ سے ڈفرینٹ تھا, جو عراق میں تھا وہ کسی اور ملک سے عرب کے علاقے سے مختلف تھا. تو انشاءاللہ جب آپ یہ پڑھیں گے انشاءاللہ آپ کو بہت ساری معلومات یعنی آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور آپ بہت ساری چیزیں سیکھیں گے انشاءاللہ. یہ شاید ان لڑکوں کے لیے ہے جو عربی کے طالب علم ہوں گے, اور جو نہ بھی ہو ان کے لیے بھی یہ مفید ہے انشاءاللہ. وہ جان سکتے ہیں کہ لہجات میں کتنا بڑا فرق تھا. ہمیں یہاں پر اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 25 ہجری میں حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے مصحف صدیقہ منگوایا. اس وقت قرآن کے کاتب اول زید بن ثابت انصاری موجود تھے. ان کی رہنمائی میں آپ نے 12 آدمیوں کی جماعت مقرر کی. انہوں نے صدیقہ نسخہ کی بنیاد پر قرآن کی 7 نقلیں تیار کی. پھر یہ نسخے تمام اسلامی ملکوں میں بیچ دیے گئے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ اس کے سوا جتنے بھی مصاحف لوگوں نے بطور خود لکھ لیے ہیں وہ سب جلا دیے جائے. اور ایک نسخہ انہوں نے دارالسلطنت مدینہ میں رکھا اور اس کا نام الامام رکھا, اور بقیہ ہر گوشہ مملکت میں بیچ دیا. مکہ, شام, یمن, بحرین, بصرہ, کوفہ میں سے ہر ایک نسخہ بھیجا گیا. یہ مصحف بعد کی صدیوں میں انتہائی صحت کے ساتھ نسل در نسل منتقل ہوتا رہا, یہاں تک کہ وہ دور پریس میں پہنچ گیا جس کے بعد کسی ضیاع یا تغیر کا کوئی سوال نہیں. آج جو قرآن مسلمانوں کے درمیان رائج ہے اس قرآن پاک کی صحت میں کسی فرقہ کا کوئی اختلاف نہیں. اس کے بعد اب جب بھی آپ قرآن پاک کے متعلق لوگوں کے آراء, علماء, محدثین, مفسرین کی یعنی آراء پڑھیں گے, ان کو جان لیں گے, ان کو سمجھیں گے, تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ کس محنت یعنی بہت ساری محنت, بہت سارا یعنی جذبہ, قربانیوں کے بعد جو قرآن مدون کیا گیا, جو قرآن ہم تک پہنچا ہے, وہ بہت ہی نازک مرحلے سے گزرتا ہوا ہم تک پہنچ گیا. اب یہ ہماری ذمہ داری ہے, اب یہ ہم پر فرض ہے کہ ہم اس کو اچھی طریقے سے سمجھیں, ہم اس کو اچھی طریقے سے پڑھیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اکثر مسلمان, یہ میں تو خود اپنی بات کہوں گا کہ قرآن ٹھیک سے پڑھ نہیں سکتے ہیں, قرآن ٹھیک سے سمجھ نہیں سکتے. اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کل جو اختلافات, ایک دوسرے کے ساتھ اختلافات ہے, جبکہ ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے اپنی جان قربان کرنی چاہیے تھی, لیکن ایسا شاید نہیں ہو رہا ہے, یا ایسا ہوتا تھا پہلے جو ہم کتابوں میں پڑھ رہے ہیں. انشاءاللہ وہی دور آئے گا, ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ. ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم اپنے مسلمان کی حد سے زیادہ عزت کریں, اس کا احترام کریں. لیکن یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے جب ہم قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. آگے چلتے ہیں. عہد عثمانی تک قرآن کے جتنے نسخے لکھے گئے وہ سب خط یعنی حریری, بہت سارے خط یعنی لکھنے کے طریقے موجود تھے. انشاءاللہ یہ بھی آپ پڑھ لیں گے, جان لیں گے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں خط کے اصطلاح ہوئی اور خط کوفی وجود میں آیا جو سابق خط کی ترقی یافتہ شکل تھا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ندیم خاصل ابو الاسد الدولی نے پہلی بار اس خط کو بنایا, اور پھر بنی امیہ کے عہد میں
इसको मज़ीद तरक्की हुई। कुरान में एराब लगाने का आगाज़ भी अबुल अस्वद अद्दुअली ने हज़रत अली के अहद में किया है। यानी कि आप देख सकते हैं, जो आप देख रहे हैं कि कुरान में ज़बर ज़ेर पेश तशदीद लगे हुए हैं, वो अबू अस्वद दुअली ने भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह के ज़माने में इनके ही दौर खिलाफत में किया। इसी की बुनियाद पर हज्जाज बिन यूसुफ ने बाद को कुरान के बाकायदा मुअर्रब यानी नुस्खे तैयार कराए। आज तक कुरान ठीक इसी लहजे में लिखा जा रहा है। इतना ही, इंशाल्लाह अगली बार अगली क्लास में इंशाल्लाह मज़ीद बात होगी दूसरे मौज़ूआत पर। मास्सलामा।